عبادت خدا، عبادت سے مراد فقط نماز اور روزہ نہیں ہوتا. عبادت کا اصل جو ترجمہ کیا جاتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اس کا سادہ ترجمہ وہی ہے کہ میں نے جن اور انس کو خلق نہیں کیا سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کریں. لیکن جو اہل دقت ہیں، تھوڑا ظرافت سے کام لیتے ہیں، باریکی سے کام لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ الا ليعبدون کا ترجمہ عبادت نہیں کرنا چاہیے، الا ليعبدون کا ترجمہ بندگی کرنا چاہیے، کہ خدا بند عالم نے خلق نہیں کیا جن اور انس کو سوائے اس کے کہ خدا کی بندگی کریں. چونکہ عبادت کے کچھ خاص مظاہر ہیں، لیکن بندگی زندگی کے ہر معنی میں ہے، ہر چیز کے اندر بندگی، سونے میں بندگی، اٹھنے میں بندگی، جاگنے میں بندگی، کھانے میں بندگی، گفتگو کرنے میں بندگی، تعلقات کے اندر بندگی، یہ تمام چیزیں ہیں. لہذا خدا بند عالم نے ہمیں بندگی کے لیے خلق کیا، اور اس بندگی کے لیے رسول اللہ کو رہنما قرار دیا اور آل رسول کو ہمارا رہنما قرار دیا. اس اعتبار سے ہم دوران غیبت کبریٰ میں، لہذا جو کوئی بھی اس غیبت کبریٰ میں بندگی کرتا ہے، اس کی بندگی دور ائمہ اور ظہور کے بعد کی بندگی سے بہتر ہے. اس کو روایت میں بیان کیا آپ کے سامنے کل، کہ پانچویں امام سے نقل کیا ایک شخص نے کہ کون سا دور بہتر دور ہے. امام نے کہا کہ جو دوران غیبت کبریٰ ہے، اس کے اندر بندگی کرنا ہر دور سے بہتر ہے. اس نے کہا حتیٰ آپ ائمہ کے دور سے بہتر؟ امام نے کہا ہاں. امام نے پھر اس میں قرآن کی ایک آیت کو پڑھا. امام نے کہا قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے کہ جو سری صدقہ ہوتا ہے، ہڈن صدقہ ہوتا ہے، مخفی صدقہ ہوتا ہے، وہ اس صدقے سے بہتر ہے جو علنی طور پر دیا جائے. یعنی سب کے سامنے صدقہ دیا کسی کو، یہ بھی صدقہ ہے، لیکن چھپا کے صدقہ دیا کہ کوئی دیکھے نہ اس عمل کو، تاکہ نیت خالص رہے، اس کو کہا گیا یہ بہتر ہے قرآن میں. امام نے یہاں سے کہا کہ اسی لیے دوران غیبت کبریٰ کی عبادت اور بندگی دور ائمہ میں، جس میں امام موجود ہیں، اس سے اور خود امام کے آنے کے بعد کا جو دور ہوگا اس سے بہتر ہے. لہذا ایک اعتبار سے یہ ڈیفیکلٹ ٹائم ہے، مشکل ہے ہمارے اور آپ کے لیے، لیکن ایک اعتبار سے یہ ہمارے درجات کی بلندی کا سبب بھی ہے. بس اسی حوالے سے ہم نے اپنی گفتگو کو آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے کہ وہ معیارات، وہ پیرامیٹرز، وہ اسکیل، وہ اصول ہمیں پتہ چل جائیں کہ جن کے ذریعے سے ہم اپنے امام کی خدمت میں پہنچ سکتے ہیں. اور کل ہم نے اپنا موضوع صالحیت کا لیا، آج اس پر بات کروں گا. لیکن کل ایک چیز کو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا، بعض مومنین نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا، تو پھر میں نے اس کو تھوڑا سا اور اس وہ دیکھا، تحقیق کی. ایک نقطہ کل میں نے بیان کیا تھا کہ دوران غیبت کبریٰ میں جب ظہور امام ہو جائے گا، تو ظہور امام کے وقت انسان کی توبہ قبول نہیں ہوگی. یہ میں نے روایت آپ کے سامنے پڑھی تھی. اس کو کچھ مومنین نے مجھ کو تذکر دیا ہے، انہوں نے کہا کہ دوران خود امام کا جو ظہور ہوگا وہ اصلاح کا دور ہوگا، اور اس کے بعد اگر دروازہ بند ہو جائے گا تو پھر کیسے معاملات آگے بڑھیں گے. میں نے اس کو تھوڑا سا اور دیکھا، اور آیت اللہ جوادی عامولی کی تفسیر میں گیا اور ان کی ایک آیت ہے. اصل میں کچھ علماء اس نظریے کے قائل ہیں کہ جب امام کا ظہور ہوگا تو اس وقت پھر کسی کے ایمان لانے کا فائدہ نہیں ہوگا. جو پہلے ایمان لا چکا ہوگا اور اس نے اپنے ایمان سے کوئی کام حاصل کیا ہوگا، اس کو فائدہ ہوگا. آیت کون سی ہے؟ سورہ انعام کی آیت نمبر 158 ہے. جو علماء اس بات کے قائل ہیں کہ اس آیت کا جو تعلق ہے وہ ظہور امام سے. آیت کیا ہے؟ هل ينظرون الى ان تأتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض آیات ربك، کہ یہ لوگ انتظار میں ہیں کہ ان کے اوپر ملائکہ نازل ہوں. جیسے بہت سے لوگ عرب زمانے میں، رسول اللہ کے زمانے میں، ایمان لے کر نہیں آتے تھے، اور یہی کہتے تھے کہ اگر یہ رسول ہے تو اس کے اوپر ملائکہ نازل کیوں نہیں ہوئے؟ ہم اس کے ساتھ اینجلز کو کیوں نہیں دیکھتے؟ اس کے ساتھ ساتھ کیوں نہیں گھومتے پھرتے جو اس کی حفاظت کریں؟ لہذا بہت سے لوگ ایمان لانے میں کچھ ایکسٹرا آرڈینری چیزوں کے قائل ہیں، کچھ چیزوں کے قائل ہیں کہ یہ کام ہوگا تو ہم ایمان لائیں گے. خدا کہہ رہا ہے هل ينظرون الى ان تأتيهم الملائكه، کیا یہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر ملائکہ آئیں؟ اور یاتی ربک، یا رب آ جائے ان کے پاس، یعنی خدا آ جائے چل کے. اور یاتی بعض آیات ربک، یا خدا کی بعض نشانیاں آ جائیں. اب آگے بیان کر رہے خدا، یوم یاتی بعض آیات ربک، اور جس دن تمہارے رب کی بعض آیتیں، نشانیاں، سائنز آ جائیں گے، لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل،
उस दिन से पहले जब खुदा की बात साइंस आश्कार हो गए, रिवील हो गए, सामने आ गए, अगर उस वक्त तक कोई ईमान लेकर नहीं आया होगा तो उसको फिर ईमान लाने से कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। औ कसबत फी ईमानहा खैरा, या अगर ईमान तो लेकर आया था लेकिन उस साइन के आने से पहले तक अपने ईमान को यूटिलाइज नहीं किया, अपने ईमान से कोई फ़ायदा हासिल नहीं किया, तो भी उसको उसके ईमान से कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। उल इंतज़रू, कह दीजिए इनसे तुम इंतज़ार करो, इन्ना मुंतज़रून, हम भी इंतज़ार कर रहे हैं। इस आयत को बाज़ उलमा ने, जैसे मरहूम फैज़ ने आयतुल्ला जवादी अमली अपनी तफसीर में इसी आयत की ज़ेल में लिखते हैं कि मरहूम फैज़ और दीगर कुछ उलमा इस बात के कायल हैं कि ये आयत ज़हूर इमाम से मुतालिक है, और इसीलिए उन्होंने बयान किया कि जब ज़हूर इमाम होगा, अब यहाँ पे जो आयत है कि या तुम्हारा रब आ जाए, औ याति बाज़ आयात रब्बिक, यहाँ पर मरहूम फैज़ ने कहा कि जैसे खुदा की एक निशानी उस वक्त आएगी, क्या निशानी आएगी कि सूरज मगरिब से निकलेगा। अभी सूरज जो है वो कहाँ से निकलता है, मशरक़ से निकलता है, उस वक्त सूरज मगरिब से निकलेगा, सनराइज फ्रॉम वेस्ट, ये एक निशानी इलाही है। मरहूम फैज़ और इस तरह के कुछ अफराद इस बात के कायल हैं कि जब ये निशानी आएगी अब इसके बाद किसी का ईमान एक्सेप्टेबल नहीं होगा, उससे पहले तक का है मरहूम। लिहाजा इस चीज़ को देखते हुए बाज़ उलमा इस बात के कायल हैं कि इमाम का जब ज़हूर हो जाएगा तो ज़हूर के वक्त फिर ना ईमान कबूल होगा ना ईमान से मुतालिक किसी चीज़ को एक्सेप्ट किया जा सकेगा। लेकिन इसी के ज़ेल में आयतुल्ला जवादी आमली ने कुछ और नुकात बयान किए, और मैं भी अपनी करेक्शन की, मैंने कहा कि आयतुल्ला जवादी आमली की बात ज़्यादा दकीक, एक्यूरेट और बेहतर लगती है। बयान करते हैं कि ख़ुद इमाम ये आयत ज़ाहरी तौर पर ऐसा नहीं है कि ज़हूर से मुतालिक हो। इस आयत को हम अगर करार दे सकते हैं तो दो मौक़ों पर करार दे सकते हैं, एक जब इंसान मौत का फरिश्ता देख ले उस वक्त ये आयत लगती है कि हाँ, इसलिए कि अब मौत का जब फरिश्ता सामने आ गया अब इंसान के ईमान का उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा, जैसे फिरौन ने किया, जब फिरौन पानी के अंदर डूब रहा था उस वक्त उसने कहा कि आमन तो बे रब मूसा व हारून, मैं हारून और मूसा के रब पर ईमान लेकर आ गया, उस वक्त खुदा ने कहा कि अला ना आमनता, अब ईमान लेकर आ रहा है, अब तो तेरा हतमी वक्त आ गया, तू जा रहा है, तू चला गया, लिहाजा उस वक्त ईमान का फ़ायदा नहीं है। तो आगे जवादी अमली कहते हैं कि इस आयत का ज़ाहिरन ज़हूर से लिंक नहीं बनेगा, इसलिए कि खुद अभी मौका इमाम के आने के बाद बाकी है, इमाम ने आने के बाद ईमान को भी मुकम्मल करना है, इंसान की अक्लों को भी मुकम्मल करना है। इमाम के आने के बाद अक्ल भी कामिल होगी, ईमान भी मुकम्मल होगा। दूसरी भी एक और बात जो आयतुल्ला जवादी अमली बयान करते हैं वो ये कहते हैं कि ये आयत उस वक्त हो कि जब इमाम के आने के बाद जो इंसान की तकलीफ़, शरई तकलीफ़, ज़िम्मेदारी है वो ख़त्म हो गई हो, यानी ठीक है उससे पहले तक तुम्हें मौका दिया गया था, अब तो गेम ख़त्म हो गया, अब तो जलसा ख़त्म हो गया, अब तो तुम्हारे ज़िम्मे कुछ भी नहीं है, लेकिन इमाम के आने के बाद भी इंसान ने अपनी शरई ज़िम्मेदारियों पर अमल करना है, इमाम के आने के बाद ईमान पर अमल करना है। लिहाजा चूँकि इमाम के आने के बाद ईमान बाकी है, ईमान की ज़िम्मेदारियाँ बाकी हैं, इस एतबार से आयतुल्ला जवादी अमली कहते हैं कि नहीं, ये आयत इस चीज़ के ऊपर दलालत नहीं करती, ये आयत मौत के वक्त और क़यामत के ऊपर दलालत करती है। लिहाजा कल जो मैंने बात की थी मैं उसकी करेक्शन आपके सामने कर रहा हूँ, और यही बात दकीक लगती है, एक्यूरेट लगती है कि इस आयत में मुराद जो है वो क़यामत है। कुछ अफराद जैसे मैंने नाम बताया मरहूम फैज़, खुदा आयतुल्ला जवादी आमली ने कोट किया उनके इस नज़रिए को, कुछ उलमा इसके कायल हैं कि इससे मुराद ज़हूर इमाम भी हो सकता है। दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बस अजीज़ों, हमारा मौजू सालेहियत तक है कि हम सालेह बनेंगे तो इमाम के लश्कर में जाएंगे। सालेह क्यों? इसलिए कि इमाम का लकब, इमाम की कुनियत क्या है? अबा सालेह है। गार्जियनशिप इमाम की किसके पास है? इमाम किसके गार्जियन हैं? जो सालेहीन हैं, जो राइटियस पीपल हैं। हमें और आपको इमाम के लश्कर में जाना है तो हमें उन अफराद में आना होगा कि जिनकी सरपरस्ती को इमाम कबूल करें, ठीक है? जैसे इमाम हुसैन अबा अब्दुल्ला, इसी तरह इमाम ज़माना अबा सालेह हैं। सालेह बनना इंसान के लिए कमाल है। अगर इंसान इस दुनिया में सालेह बन जाए, सालेहियत के ऊपर आ जाए, कल जैसे आपके सामने बयान किया रसूलुल्लाह की उस आयत को, सूरह आराफ की आयत थी कि जिसमें बयान किया गया कि इन्ना वली अल्लज़ी नज़्ज़ल अल किताब, मेरा वली, मेरा गार्जियन कौन है जिसने किताब नाजिल की,
وَهُوَ يَتَوَلَّ الصَّالِحِينَ، اور وہ فقط میرا ولی نہیں ہے، ہر اس شخص کا ولی ہے جو صالح ہوتا ہے، جو رائٹیس کریکٹر کا حامل ہوتا ہے، جو رائٹ کریکٹر کا حامل ہوتا ہے، امنگ دا رائٹیس پیپل ہو جاتا ہے. یعنی اگر میں اور آپ چاہیں کہ میرا اور آپ کا ولی خدا بنے، خدا ولی رہے، سرپرستی میں رکھے اپنی، تو ہمیں یہ کام کرنا ہوگا. اگر انسان صالحیت پر آئے تو ہوتا کیا ہے، نتائج بہت خوبصورت ہیں. خدا وند عالم اس کی زندگی کے امور کو چلاتا ہے. کل بیان کیا تھا، آج ایک آیت اس پہ کوٹ کروں گا تیزی کے ساتھ، چونکہ وقت یہاں محدود ہوتا ہے، میں تیزی سے گزاروں گا اپنی بات کو. حضرت موسیٰ اور خضر کا واقعہ آپ سب کے ذہن میں ہوگا. حضرت موسیٰ جناب خضر سے کہتے ہیں کہ مجھے اپنے ساتھ رکھیے تاکہ میں اس رشد اور علم تک پہنچوں جو آپ تک پہنچا ہے. حضرت خضر کہتے ہیں کہ انک لن تستطیع معی صبرا، اے موسیٰ میرے ساتھ نہیں چل سکو گے، تمہارے اندر صبر جو اس کے لیے ہے، ریکوائرڈ ہے، وہ نہیں ہے، نہیں کر پاؤ گے، میرا ساتھ نہیں دے پاؤ گے. حضرت موسیٰ کہتے ہیں آپ مجھے رکھیں، انشاءاللہ آپ مجھے صابروں میں سے پائیں گے. واقعہ میں پورا بیان نہیں کروں گا، تین واقعات پیش آتے ہیں. حضرت موسیٰ اور خضر چلتے ہیں، ایک کشتی کے اندر سوراخ ہو جاتا ہے، اگلا واقعہ ایک بچے کو مار دیتے ہیں، اور اس کے بعد اگلا واقعہ ہوتا ہے ایک دیوار. یہ دونوں حضرت موسیٰ اور خضر ایک جگہ جاتے ہیں، بھوکے ہوتے ہیں، کھانا پینا نہیں کھایا ہوتا، اور اس کے بعد وہاں پہنچتے ہیں، لوگوں سے کھانا پینا مانگتے ہیں، کوئی ان کو کھانا پینا نہیں دیتا، باہر نکال دیتا ہے. دونوں آ کر ایک جگہ بیٹھتے ہیں تو ایک دیوار گر رہی ہوتی ہے، ایک جو دیوار ہے وہ خراب ہو رہی ہوتی ہے. حضرت خضر جناب موسیٰ سے کہتے ہیں آؤ اس دیوار کو بنائیں، اس دیوار کو ریپیئر کریں. اب اس بستی کے اندر جہاں کسی نے کھانا پینا نہیں دیا، باہر نکال دیا، کوئی رسپیکٹ نہیں ملی، وہاں پہ جناب موسیٰ سے کہتے ہیں آؤ اس کی ریپیئرنگ کرتے ہیں، اس دیوار کو ریپیئر کرتے ہیں. حضرت موسیٰ آ جاتے ہیں، ریپیئر کرتے ہیں دیوار کو، اور اس کے بعد جب دوبارہ بیٹھتے ہیں تو یہاں حضرت موسیٰ کہتے ہیں کہ اگر یہ دیوار بنانی ہی تھی تو کم سے کم جس کی دیوار تھی اس سے پہلے کچھ ایگریمنٹ کر لیتے، کچھ معاملہ طے کر لیتے، دیوار بنانے پہ ہمیں کچھ پیسہ مل جاتا، اس کے بعد ہم اپنا کھانا پینا کھاتے. یہاں پر حضرت خضر کہتے ہیں کہ موسیٰ میں نے تو کہا تھا مجھ سے سوال نہ کرنا، تم نے تین سوالات پوچھ لیے، حاذا فراقم بینی و بینک، یہ ہمارے اپارٹ ہونے کا ٹائم آ گیا ہے، ہم ایک ساتھ نہیں چلیں گے، اب بہت ہو گیا، بس تم نے سوالات پوچھے، میں اب تمہیں جواب دیتا ہوں. تینوں چیزوں کا جواب حضرت موسیٰ کو دیا کہ میں نے کشتی میں سوراخ کیوں کیا، میں نے بچے کو کیوں مارا. دیوار کے بارے میں بیان کرتے ہیں، وہ عمل جدار ہو فکانا لغلامین یتیمین فی المدینہ، یہ جو دیوار ہم نے بنائی اس کو جو ریپیئر کیا اس لیے کیا کہ یہ دو یتیم بچوں کی تھی جو شہر میں رہتے ہیں. ٹھیک، فعمل جدار ہو فکانا لغلامین یتیمین فی المدینہ وکانا تحتہ کنزہما، اس دیوار کے نیچے ان کے لیے ٹریجر موجود تھا، اس دیوار کے نیچے ان کا خزانہ تھا. وکانا، یہ میرا پوائنٹ ہے جس کو میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں، وکانا ابوہما صالحا، ان دونوں بچوں کا باپ صالح تھا، رائٹیس پیپل میں تھا، اچھے انسانوں میں تھا. جب اچھے انسانوں میں تھا اب کیا ہوا، آپ تھوڑا تصور کیجئے اس منظر کو، اپنی آنکھوں میں لائیے کہ دیوار خراب ہو رہی ہے، گر رہی ہے، ہوگا کیا؟ اگر دیوار خراب ہو گئی تو کیا ہوگا؟ یہ ہوگا کہ باپ نے خزانے کو، ٹریجر کو ادھر ہائٹ کیا، اپنے بچوں کو ایک نشانی دی تھی، بچے چھوٹے تھے، اگر وہ دیوار گر جاتی وہ نشانی کیا ہو جاتی؟ مٹ جاتی. جب نشانی مٹ جاتی تو کیا ہوتا؟ بچوں کو ٹریجر نہیں ملتا، بچے اپنے ٹریجر سے محروم ہو جاتے. خدا بندے عالم کیا کر رہا ہے، فکان ابوہما صالحا، باپ نہیں ہے، مر چکا، اس دنیا سے جا چکا، لیکن اس نے کیسی لائف گزاری تھی؟ صالحیت کی لائف گزاری تھی، صالح انسانوں میں سے تھا، رائٹیس پیپل میں تھا. تو جب وہ اچھے انسانوں میں تھا، خدا نے اسے ایکسیپٹ کیا، پھر کیا ہوا؟ فاراد ربک، بس تمہارے رب نے اے موسیٰ ارادہ کیا، ان یبلغ اشدہما، تمہارے رب نے ارادہ کیا کہ وہ جو دو یتیم بچے ہیں وہ گرو ہو جائیں، وہ پروان چڑھ جائیں، وہ میچیورٹی کے لیول تک آ جائیں. ان یستخرج کنزہما، تاکہ وہ اپنے اس ٹریجر کو وہاں سے نکال سکیں. یہ رحمت الہی ہے. توجہ کی، یہاں پر کتنا اہم نقطہ ہے، اس کو غور کیجئے گا. وکانا ابوہما صالحا، مجھے اور آپ کو صالح بننا ہے، اور جب انسان صالح بنتا ہے کیا ہوتا ہے؟ اللہ یتولی الصالحین، اللہ صالحین کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، اس پر ہمیں بلیو ہونا چاہیے، اور قرآن کی یہ آیت ہمیں اس طرف گائیڈ کر رہی ہے کہ ایسا ہوا. وکانا ابوہما صالحا، ان کا باپ صالح تھا. فارادہ ربک، تمہارے رب نے ارادہ کیا، ان یبلغ اشدہما، وہ دونوں میچورٹی تک پہنچیں، تاکہ ان یستخرج کنزہما، تاکہ اپنے اس خزانے کو، ٹریجر کو نکال سکیں. تمہارے رب کی رحمت ہے. پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ اگر انسان صالح بن جائے،
اگر انسان رائٹ پات پر آ جائے, اس ٹریک پر چلے جس کے لیے خدا نے اس کو خلق کیا ہے, تو اس کا لاس نہیں ہوتا. اگر وہ دنیا سے چلا بھی جائے تو خدا اس کی اولاد کو ایسے ہی نہیں چھوڑتا, خدا اس کی اولاد کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں, کیونکہ فارادہ رب, کیا حضرت خضر اپنی طرف نسبت نہیں دے رہے کہ میں نے یہ کام کیا, چونکہ بھلائی کا کام ہے. فارادہ رب, تمہارے رب نے فیصلہ کیا اس کے لیے, کیوں؟ کیونکہ وہ صالح تھا. کتنا اہم پوائنٹ ہے یہ کہ خداوند عالم, خوب غور کیجئے گا اس پوائنٹ کی طرف, خداوند عالم ایک صالح انسان کے یتیم بچوں کے لیے دو اولیاء خدا کو لیبر بنا دیتا ہے. ہے قرآن کی آیت یا نہیں؟ دو اولیاء خدا, کون؟ موسیٰ اور خضر. دو اولیاء خدا ایک صالح انسان کے یتیم بچوں کے لیے لیبر بن گئے. یہ خدا کے لیے یہ کام, کیوں؟ کیونکہ وکان ابوہما صالحا, اس لیے کہ ان کا باپ صالح تھا. جب اس نے خدا کے ساتھ معاملہ کیا تو خدا کون ہے؟ ہر وفا کرنے والے سے زیادہ وفادار ہے, ہر وفا کرنے والے سے زیادہ وفادار ہے. اس باپ نے اپنی زندگی کو خدا کے حوالے کیا, کبار لا تیرے حوالے, اپنی زندگی میں اپنی خواہشات کو خدا کے احکام پر قربان کیا, سیکریفائی کیا, خدا کے احکام کو مد نظر رکھا, خدا کی پسند کو سامنے رکھا, پوری زندگی خدا کے راستے پر چلا, خدا سے معاملہ کیا. جب خدا سے, آپ اس زندگی میں دیکھ لیں, نیک انسان سے کوئی ایگریمنٹ کرتا ہے تو نیک انسان اپنا ایگریمنٹ بریک نہیں کرتا, تو جو نیک انسان کو بنانے والا ہے وہ کیسے کرے گا؟ خدا وند عالم کیسے بریک کرے گا اپنے ایگریمنٹ کو, حالانکہ وہ فضل رکھنے والا ہے, وہ رحمت کرنے والا ہے, وہ زیادہ عطا کرنے والا ہے. توجہ کی آپ نے, انسان صالح بنا, خدا نے دو بڑے اولیاء کو, معمولی نہیں, حضرت موسیٰ اول العزم نبی, صاحب شریعت نبی, پانچ بڑے انبیاء میں سے ایک جن سے خدا نے کلام کیا, کلیم اللہ, اور دوسرا کون؟ حضرت خضر, جو آج تک زندہ ہیں, امام عصر کے ساتھیوں میں سے ان کا شمار کیا جاتا ہے حضرت خضر کا. ان دو اولیاء خدا کو کس کے لیے؟ ایک صالح انسان کے یتیم بچوں کے لیے خدا نے کہا مزدوری کرو, دیوار بناؤ. توجہ رکھیے گا, یہ وہ چیز ہے کہ جو ہماری زندگی میں بھی ہو سکتی ہے, چونکہ اللہ یتولی الصالحین, اللہ تمام صالحین کا ولی ہے, جو بھی اس راستے پر چلے گا خدا اس کے کاموں کو سنبھالے گا. آیت اللہ جوادی عاملی انہی آیات کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں فخر رازی سے, جو اہل سنت کے بڑے عالم ہیں, ان سے نقل کرتے ہیں کہ وہ ان آیتوں کی تفسیر کے اندر بیان کرتے تھے کہ پہلے زمانے کے کچھ لوگ تھے اہل سنت میں بھی اور دوسرے افراد میں بھی, وہ اپنے بچوں کے لیے کچھ ذخیرہ نہیں کرتے تھے, رکھتے نہیں تھے کچھ, کوئی چیز جمع نہیں کرتے تھے. لوگوں نے پوچھا, ان سے پوچھتے تھے کہ تم یہ کام کیوں کرتے ہو, اپنے بچوں کے لیے بچاؤ, کچھ رکھو. وہ کہتے تھے کہ دیکھو, ہمارا بچہ یا صالح ہوگا, نیک ہوگا, یا صالح نہیں ہوگا, نیک نہیں ہوگا. اگر ہمارا بچہ صالح ہے, نیک ہے, تو جس کی سرپرستی خدا قبول کر رہا ہے اس کے لیے ہمیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ یتولی الصالحین, قرآن میں کہا ہے ہمارا بچہ صالح ہے, نیک ہے, رائٹ پات پر ہے, تو اللہ اس کا ولی ہے, ہمیں کیا کرنا ہے؟ اور اگر ہمارا بچہ نیک نہیں ہے, صالح نہیں ہے, خدا کے مقابلے میں ہے, خدا کے راستے پر نہیں ہے, تو جس کو خدا اہمیت نہ دے اس کو ہمیں اہمیت دے کر کیا کرنا ہے؟ یہ بہت بڑا مارکہ ہے, یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا, یہ مارکہ ہر کوئی طے نہیں کر سکتا. ایسے افراد بھی گزرے, انہوں نے کہا اگر صالح اولاد ہے خدا کرے گا, کیونکہ خدا کا وعدہ ہے, اگر صالح نہیں ہے تو پھر خدا ان پہ نگاہ نہیں رکھتا, ہم کیوں ان پہ نگاہ رکھیں؟ بس توجہ کیجیے گا عزیزوں, اب آئیے اس چیز کی طرف کہ ہمیں صالحیت میں داخل کیسے ہوں. ہمیں صالح بننا ہے, خدا وند عالم ولی بن جائے گا, خدا کاموں کو سنبھالے گا. اس ایک آیت کے ذریعے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, ہمیں یقین ہونا چاہیے یہ فقط اس زمانے کے لیے نہیں ہے, قرآن قیامت تک کے لیے. کیوں ہے قیامت تک کے لیے؟ گائیڈ کرنے کے لیے, گائیڈ لائن دینے کے لیے, ہدایت کے لیے. جو چیزیں ہو چکیں وہ ریپیٹ ہو سکتی ہیں اور ریپیٹ ہوتی ہیں. جب انسان صالحیت کی منزل پر آتا ہے تو خدا اس کے کاموں کو انجام دیتا ہے. ایک واقعہ تیزی کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کروں گا, ایک شخصیت شیخ رجب علی خیاط, اگر آپ لوگوں نے ان کا نام انشاءاللہ سنا ہوگا اور ان کی کتاب پڑھی ہوگی, پھر اس نے خدا کو پا لیا, پھر اس نے خدا کو پا لیا, بہترین کتاب ہے, بہترین عالم کا تذکرہ ہے. خیاط تھے, پیشے کے اعتبار سے درزی تھے, ٹیلر تھے. ان کا واقعہ ہے, خود انتہائی صالح انسان تھے.
حوزے میں نہیں گئے، یونیورسٹی میں نہیں گئے، لیکن اندر سے ان کو علم، خداوند عالم نے ان کے ایک ساتھ ایک واقعہ پیش آیا، ایک گناہ کی ان کو دعوت ملی، ان کی ایک کزن نے ان کو تنہائی میں گناہ کی دعوت دی، ہی اسکیپڈ. انہوں نے کہا کہ نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کی خاطر نکلے. نتیجہ کیا ہوا؟ العلم نور یقذفہ اللہ فی قلب من یشاء. علم نور ہے، خدا جس کے دل میں چاہتا ہے اس کے دل میں ڈال دیتا ہے. ان کو وہ نور ملا. لہٰذا ان کے پاس بڑے بڑے افراد آ کے درس میں بیٹھا کرتے تھے، یہ اپنے زمانے میں بہت کام کرتے تھے. ان کے بیٹے کا ایک مسئلہ تھا جو اس زمانے میں وہاں پہ ہوتا ہے کہ کمپلسری ٹریننگ ہوتی ہے جو آرمی میں دینی ہوتی ہے، کمپلسری سروس، جس کو سربازی کہتے ہیں فارسی کے اندر. کمپلسری سروس ہے، آرمی میں جانا ہے، 2 ایئرز وہاں پہ لگانے، اور اس کے بعد آپ کو نیشنلٹی ملتی ہے یا کارڈ ملتا ہے، یہ وہاں کا اصول تھا. یہ زمانے انقلاب سے پہلے کی بات ہے. ان کے بیٹے کا معاملہ تھا، ان کے بیٹے نے کہا میں اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں، اور اگر میں چلا گیا کمپلسری سروس کے اندر تو میری اسٹڈیز ڈسٹرب ہو جائیں گی، آپ چلیں میرے ساتھ، چل کے آفیسر سے بات کریں، شاید وہ آپ کی بات کو مان لیں. یہ کہتے ہیں اچھا چلتے ہیں. روزانہ کوئی نہ کسی ٹائم کے اندر، کام کے اندر ان کا ٹائم نکل جاتا ہے، نہیں جا پاتے. ایک دن اپنے بیٹے سے پرومس کرتے ہیں کہ آج چلیں گے. جیسے ہی وہ ٹائم آتا ہے نکلتے ہیں گھر سے باہر. جیسے ہی گھر سے باہر نکلتے ہیں دیکھتے ہیں کہ ایک میاں اور بیوی، ایک کپل سامنے کھڑا ہوا ہے، اور شوہر کہتا ہے کہ آغا رجب علی، ہمارا آپس میں جھگڑا ہو گیا ہے، ہمارا کلیش ہو گیا ہے، اور ہم آپ کے پاس آئیں تاکہ آپ مسئلہ حل کریں. اب یہ اپنے بیٹے کی طرف دیکھتے ہیں، بیٹا کہتا ہے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، آگے ٹائم لیا ہوا ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ بیٹا یہ کام تو زیادہ ضروری ہے، چونکہ دو بندے میرے پاس آئے ہیں، ان کے درمیان صلح کروانی ہے، کلیش ہو گیا ہے، مسئلے کو حل کرنا ہے، کیا کروں؟ بیٹا ناراض ہو کے چلا جاتا ہے. یہ اس بندے خدا کا مسئلہ حل کرتے ہیں، کپل کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اس کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں تاکہ مسئلہ حل ہو. صالحیت پہ بات کر رہا ہوں کہ انسان صالح جب بنتا ہے کیا ہوتا ہے. اللہ یتولی الصالحین. ان کا بیٹا پہنچتا ہے وہاں پہ کہ جہاں پر اس کا نام لکھنا ہوتا ہے، اس کے پاس لاسٹ ڈیٹ ہوتی ہے، اس لاسٹ ڈیٹ پہ پہنچتا ہے. اب میڈیکل ہوتا ہے، میڈیکل پروسیس کے بعد پھر فائنل ہوتا ہے کہ ہاں یہ شخص جو ہے وہ کمپلسری سروس میں جائے گا، کل سے، پرسوں سے، ایک ہفتے بعد شروع کرے گا. ان کا بیٹا جب اس جگہ پہنچتا ہے تو وہ کوٹ کرتا ہے کہ جیسے ہی میں اس جگہ پہنچتا ہوں میرے سر میں اچانک سے درد ہونا شروع ہوتا ہے، شدید درد ہوتا ہے، اتنا پین ہوتا ہے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، انبیئریبل پین میرے سر میں ہوتا ہے. کہتا ہے بہرحال میں بیٹھتا ہوں لائن میں، کیوں میں بیٹھتا ہوں، میری باری آتی ہے، مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر جایا جاتا ہے، تو میرے سر میں تھوڑا سا سویلنگ بھی ہوتی ہے. اس وقت ڈاکٹر مجھے دیکھتا ہے، میرا ایگزامن کرتا ہے، اور اس کے بعد کہتا ہے کہ نہیں بھائی، اس کے ساتھ تو جو پرابلم ہے یہ سروس کو انجام نہیں دے سکتا. اور وہ وہاں پہ ایک سرٹیفکیٹ بنا کر دیتا ہے کہ یہ ایگزیمٹ ہے، اس سے یہ کمپلسری سروس نہ لی جائے. اور وہ نوجوان وہ سرٹیفکیٹ لے کے باہر نکلتا ہے، ان کا بیٹا رجب علی کا، کہتا ہے کہ میں جب باہر نکلتا ہوں اور جب اپنے گھر کی طرف آ رہا ہوتا ہوں، میرے سر کا پین آہستہ آہستہ ریڈیوز ہوتا ہے، ہوتے ہوتے ختم ہو جاتا ہے، مجھے پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرے سر میں درد بھی ہو رہا تھا. گھر پہنچتا ہوں، اپنے والد کو جا کے دکھاتا ہوں کہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، تو وہاں اس کے والد کہتے ہیں کہ جو خدا کی راہ میں، خدا کی خاطر اپنی چیزوں کو قربان کرتا ہے، خدا اس کے کاموں کو انجام دیتا ہے. یعنی میرا کام تمہارے ساتھ جانا تھا، لیکن میں نے خدا کی مخلوقات کی خاطر اپنے تمہارے کام کو چھوڑا. اللہ یتولی الصالحین. یہ ہوتا ہے، یہاں پر بھی آپ لوگوں کا ایکسپیرینس ہوگا، آپ مومنین کے درمیان ایسا ہوا ہوگا، آپ کے کام آپ خدا وند عالم کرتا ہے سب کے ساتھ. بس اب راستہ کیا ہے، ہم آئیں کیسے، صالح بنیں کیسے، اس کا راستہ ہمارے پاس ہونا چاہیے. ابا صالح، امام زمانہ ہمیں ایکسیپٹ کریں، کیا راستہ ہے ہمارے پاس اس کا؟ قرآن کریم میں ایک راستہ دکھایا گیا ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں قرآن کریم سے ایک راستہ آپ کو دکھاتا ہوں تاکہ اوتھینٹک رہے. قرآن کریم کے اندر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، قرآن کریم کے اندر کوئی روایت والا مسئلہ نہیں ہے کہ ضعیف ہے، کمزور ہے، موثق ہے، مستند ہے، نہیں ہے. قرآن کریم میں خداوند عالم نے کچھ لوگوں کو صالح بنانے کی خبر دی ہے، ان میں سے ایک جناب یونس ہیں. جناب یونس کے بارے میں خداوند عالم نے بیان کیا، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بیان کرتا ہے خدا، درود پڑی محمد والے محمد پر، سورہ قلم کی آیات 48 سے 50 تک کی آیات ہیں. خداوند عالم حضرت یونس کو، حضرت رسول اللہ کو کہتا ہے، فاصبر لحکم ربک ولا تکم کصاحب الحوت. فاصبر لحکم ربک، اپنے رب کے حکم پر صبر کرو، پیشنس سے کام لو. ولا تکن کا صاحب الحوت، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جاؤ. اذ نادا وہو مکظوم، جب اس نے کال کیا، خدا کو پکارا اور وہ غصے میں تھا.
فلولا ان تداركه نعمه من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. اگر تمہارے رب کی نعمت مرسی بلیسنگ اس کے اوپر نہ آتی تو وہ ایک بیئر فیلڈ کے اندر ایک چٹیل میدان کے اندر پڑا رہتا اور اس کو بلیم جاتا. فج تباہ ربہ, لیکن اس کے رب نے چن لیا سلیکٹ کیا. فج تباہ ربہ فجعلہ من الصالحین, اور اس کو صالحین میں سے بنا دیا. جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ آخری والا, فج تباہ ربہ فجعلہ من الصالحین. کیا مطلب ہے اس آیت کا مفہوم کیا ہے؟ وہ یہ کہ جناب یونس نے تھوڑا سا جلدی دکھائی تھی. جناب یونس جو خدا کے نبی تھے, نبی انہوں نے تبلیغ کی, لوگوں کو میسج دیا, پیغام دیا, لیکن لوگ ایمان لے کر نہیں آئے. تو جناب یونس کے بارے میں مشہور ہے کہ تھوڑا سا غصے کے تیز تھے, تھوڑا جلد غصے میں آتے تھے, غضب میں آتے تھے, جیسے جناب موسیٰ کے بارے میں بھی یہ مشہور ہے. یعنی مشہور سے مراد لوگوں میں نہیں ہے, مفسرین نے روایات میں لکھا ہے اس کو کہ حضرت موسیٰ بھی غضب میں آتے تھے, جلد غضب ناک ہوتے تھے. حضرت یونس بھی غضب ناک ہوئے, غیظ میں آئے, غصے میں آئے, اور اس کے بعد اپنی قوم کے لیے بد دعا کر کے نکلے. اذ نادا وہو مکظوم, انہوں نے پکارا خدا سے کہا پروردگار میں نے کوشش کر لی, میں نے اپنی پوری کوششیں کر لیں, یہ قوم ایمان لے کر نہیں آتی ہے, لہذا اب کیا کر, ان پر اپنا عذاب نازل کر دے. اور وہاں سے نکل گئے. جب وہ وہاں سے نکلے تو لوگوں کو احساس ہوا, خیال آیا کہ ہم نے غلط کیا, ہم نے نبی خدا کی بات نہیں مانی, ہم نے اس کے پیچھے نہیں چلے. ان لوگوں نے توبہ کی. ان لوگوں نے جب توبہ کی, خداوند عالم نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول کر لیا, انہیں معاف کر دیا. اسی لیے مفسرین نے بیان کیا کہ چونکہ اس قوم کے اندر توبہ کرنے کی صلاحیت ابھی باقی تھی, اس قوم کے اندر پوٹینشیل تھا, وہ کیپیبلٹی تھی کہ وہ خدا کی بارگاہ میں پلٹ سکتے تھے, اور حضرت یونس نے جو کام کرنا چاہیے تھا اس میں تھوڑا سا کمی دکھائی. توجہ کیجئے گا, یہ قرآن کی آیات ہیں, تھوڑا سا کمی دکھائی, یعنی اس قوم کی اس صلاحیت کو فلی یوٹیلائز نہیں کیا. یہ مبلغین کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ مبلغین جو تبلیغ کرتے ہیں, پریچنگ کرتے ہیں, لوگوں کو سمجھاتے ہیں, لوگوں کو سکھاتے ہیں, بہت جلد تھک کے بیٹھ جاتے ہیں, بہت جلد ہار مان لیتے ہیں, بہت جلد سرنڈر کر دیتے ہیں. نہیں, خداوند عالم کہہ رہا ہے جلدی سرنڈر نہ کرو, ایک انسان کی صلاحیت کو پہلے فلی یوٹیلائز کرو, اس کے دل کو جا کے ٹچ کرو. ممکن ہے اس کے اندر چیز ہو, صلاحیت ہو, کیپیبلٹی ہو, تم اپنا کام صحیح نہ کر رہے ہو. جیسے حضرت یونس کے ساتھ ہوا, حضرت یونس نکلے, کہا کہ پروردگار اذ نادا وہو مکظوم, کہا کہ یہ نہیں صحیح ہوں گے, میں جا رہا ہوں, ان پر عذاب بھیج دینا. لیکن اس قوم کے اندر صلاحیت تھی, اس قوم کے اندر وہ پوٹینشیل تھا, انہوں نے توبہ کی, خدا بند عالم نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا. حضرت یونس کے ساتھ کیا ہوا؟ حضرت یونس کشتی میں سوار ہو گئے. کشتی میں سوار ہوئے, جب پہنچے آگے تو بہرحال کشتی کے اندر جو ہے وہ پانی کے اندر طوفان آیا, اور اس زمانے کے مطابق یہ ہوا کہ بھائی ادھر کوئی ایک ایسا شخص آیا ہے کہ جو اپنے آقا سے ناراض ہو کر آیا ہے, ایک ایسا کوئی غلام ہے, سلیو ہے, جو اپنے ماسٹر سے ناراض ہو کے آیا. اس زمانے کا دستور یہ تھا کہ جب پانی میں تلاتم آتا ہے تو کشتی ڈوبنے لگتی تھی, تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ کوئی اپنے ماسٹر سے اینگری ہو کے نکلا ہے, ناراض ہو کے نکلا ہے. کسی نے ایکسیپٹ نہیں کیا, لوگوں نے کہا اوکے, قرآن ڈالتے ہیں, نام لکھتے ہیں, چٹ لکھتے ہیں, پرچہ ڈالتے ہیں. نام لکھا گیا, سب کے ناموں کو نکالا گیا, حضرت یونس کا نام نکل آیا. اب یہاں پر بھی نکات ہیں کہ ایک غلام اپنے آقا سے ناراض ہو کر آیا تھا, ایک غلام نکل گیا تھا. غلام, ہم سب غلام ہیں, ہم سب عبد ہیں خدا کے. حضرت یونس نے تھوڑا سا خدا سے شکوہ کیا تھا کہ اتنی میری محنت ہے اور تو عذاب نہیں کرتا ان کے اوپر. وہ آئے تھے, اس کے بعد انہیں پانی میں ڈال دیا گیا. پانی میں ڈال دیا, کیا ہوا, ایک بڑی ویل آئی اور اس نے آنے کے بعد حضرت یونس کو اپنے اندر رکھ لیا. یہاں پر اب حضرت یونس نے کیا کام کیا, کیا چیز بتانا چاہ رہا ہوں, کیسے صالحین میں آ سکتے ہیں, صالحین میں آنے کا رستہ کیسے ہے, حضرت یونس کو خدا نے کس بنیاد پر دوبارہ سے سلیکٹ کیا, چنا, منتخب کیا اور انہیں صالحین میں لے کر چلا گیا. کیوں صالحین میں آنا ہے؟ تاکہ ابا صالح کے لشکر میں شامل ہو سکیں. کیوں صالحین میں آنا ہے؟ تاکہ خدا ہمارا ولی بن سکے, خدا ہمارے کاموں کو اپنے ہاتھ میں لے لے, ہماری زندگی کی دوڑ, ہماری زندگی کی ڈور خدا کے ہاتھ میں آ جائے. ان چیز کے لیے بیان کر رہا ہوں. حضرت یونس اب جب شکم ماہی میں آئے, اب کیا ہوا, اب انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا, اب اپنی غلطی کا اعتراف کیا. وظنون الذهب مغاظبا فظن ان لن يقدر عليه فنادى في الظلمات,
جو ہم دعائے ہم جو نماز غفیلہ میں پڑھتے ہیں. فَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ, جب وہ تاریکی میں آئے انہوں نے کیا کیا, ریئلائز کیا, لا الہ الا انت سبحانک, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تو پاک و منزہ ہے. انی کنت من الظالمین, بے شک میں نے اپنے ساتھ ظلم کیا ہے, میں نے اپنے ساتھ غلطی کی, میں نے کوتاہی کی. وہی والی بات جو ہم نے دو دن پہلے رشت میں بیان کی تھی کہ ایک راشد انسان اپنے آپ کو جب نہیں دیکھتا تو ترقی کرتا ہے. حضرت یونس نے اپنے آپ کو نہیں دیکھا, اب یہاں پہ کہا انی کنت من الظالمین, میں نے خطا کی ہے, مجھ سے غلطی ہوئی ہے, میں نے جلد بازی کی ہے, لہذا مجھے اس تاریکی سے نکال دے. جب انہوں نے یہ تسبیح پڑھنا شروع کی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, عزیزوں یہ بہت اہم تسبیح ہے, اس کو ذکر یونسیہ کہا جاتا ہے. اور جو لوگ سیر کرنا چاہتے ہیں, معرفت کی منزلوں کو طے کرنا چاہتے ہیں, یہ ذکر ان کے لیے ریکمینڈڈ ہے. اور مرحوم آیت اللہ قاضی طباطبائی جو آیت اللہ بہجت کے استادوں میں سے تھے, آقا بہجت کو جنہوں نے ٹرین کیا ہے, تربیت کیا ہے, وہ اپنے خاص شاگردوں کو یہ ذکر دیتے تھے. البتہ یہ میں بتا دوں کہ ہر ذکر کا ایک خاص اثر بھی ہوتا ہے. بعض دفعہ ہم ایسے ہی ذکر شروع کر دیتے ہیں, ہمیں اس کے اثر کا پتہ نہیں ہوتا, وہاں پہ ہمیں روکا گیا ہے. استاد کے بغیر یا کسی ذکر کی جب تک آپ کو اسپیسیفک تعداد نہ پتہ ہو اس وقت تک اس کو نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک بحث ہے علم اعداد کے اندر اور ذکر کی تعداد کے اندر کہ کیسے ہوتا ہے. بہرحال لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین علماء بیان کرتے ہیں, اگر کوئی چاہتا ہے اس کا انر پیور سیلف جو ہے وہ سول صاف ہو, پاک ہو, اس ذکر کو کرے. اور کہاں کرے, سجدے میں جا کر کرے. آیت اللہ قاضی طباطبائی کے بعض شاگرد سجدے میں جا کر ہزار مرتبہ اس ذکر کو کیا کرتے تھے, 1000 times لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ہم لوگ جو اسٹارٹنگ پوائنٹ پر ہیں, ہمیں اگر کرنا چاہے ہم کیسے کر سکتے ہیں, ہمیں اگر تعداد نہیں پتا, ہم 14 معصومین کے نام پر اس ذکر کو شروع کر دیں, 14 times کریں, اللہ کا نام لیں کہ اللہ ہمیں گائیڈ کرے انشاءاللہ, 14 معصومین کے نام پر 14 مرتبہ اس ذکر کو کریں, انشاءاللہ خدا وند عالم ہمارے لیے راستہ بنائے گا. حضرت یونس نے اس ذکر کو کیا, فناد فی الظلمات, اس تاریکی کے اندر کہ جہاں کچھ نہیں تھا, کچھ نظر نہیں آ رہا تھا, کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا, یونس نے پکارا لا الہ الا انت, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, سبحانک, تو پاک و منزہ ہے, انی کنت من الظالمین, بے شک میں ظالموں میں سے تھا. اب خداوند عالم نے ایک اور جگہ بیان کیا, فلولا انہ کان من المسبحین, اگر یونس تسبیح کرنے والوں میں نہ ہوتے, للبس فی بطنہ الى یوم یبعثون, قیامت تک مچھلی کے اسی پیٹ میں رہ جاتے ہیں. یہ کس کے لیے بیان کر رہا ہے خدا؟ ایک نبی کے لیے. فلولا انہ کان من المسبحین, اگر یونس تسبیح نہ کرتے, یعنی اپنی غلطی کا احساس نہ کرتے, اپنی غلطی کا اعتراف نہ کرتے, اپنی جانب رخ نہ کرتے, خدا سے اپنی غلطی کا اعتراف نہ کرتے, فلولا انہ کان من المسبحین للبس فی بطنہ, مچھلی کے پیٹ میں رہ جاتے, اسی میں رہتے. کب تک؟ الہ یوم یبعثون, یہاں تک کہ قیامت آ جاتی. یہاں پر پوائنٹ ہے عزیزوں, خدا اپنے نبی کے ساتھ, جو نبی اس نے ہدایت کے لیے بھیجا, اس کے ساتھ اس شدت سے پیش آ رہا ہے. اپنے نبی کے ساتھ تھوڑا سختی ہے, خدا کی سختی دیکھیے, لبس فی بطنہ الہ یوم یبعثون. اگر اپنی طرف توجہ نہ کرتے یونس, اگر اپنی غلطی کی طرف مائل نہ ہوتے, اپنی غلطی کا احساس, ادراک اور پھر اعتراف, پہلا چیز ہے اپنی غلطی کا ادراک, ریئلائزیشن, احساس, میں فیل کروں کہ یس آئی ایم رانگ. بعض دفعہ ہوتا ہے انسان غلطی کرتا ہے اس کو احساس نہیں ہوتا, انسان غلطی کرتا ہے اس کو ریئلائزیشن نہیں ہوتی کہ میں نے غلطی کر دی ہے. یہ بہت بڑا درد ہے انسان کا, یہ بہت بڑی پرابلم ہے انسان کی, کہ انسان کی زندگی غلط چل رہی ہوتی ہے لیکن وہ ریئلائز نہیں کرتا کہ میں غلط کر رہا ہوں, کسی کا حق مار لیتا ہے, احساس نہیں کرتا کہ میں نے غلط کیا ہے, یتیم بچوں کا مال کھا جاتا ہے, احساس نہیں کرتا کہ میں نے غلط کیا ہے, گھر کے اندر گھر کے باہر لوگوں کی ہیومیلیشن کرتا ہے, ہیومیلیٹ کرتا ہے, دو لوگوں کو بے عزت کرتا ہے, احساس ختم ہو جاتا ہے. یہ جو احساس کا ختم ہونا ہے, یہ انسانیت کا ختم ہونا ہے. خدا سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ بار الہ ہمارے اندر یہ احساس زندہ رکھ کہ جس وقت ہم سے غلطی ہو ہم اس کو ریئلائز کر سکیں. کیونکہ توبہ کا دروازہ, ہمارے استاد تھے آیت اللہ امجد, وہ بیان کرتے تھے, نوجوان تھے ہم یونیورسٹی میں پڑھا کرتے تھے, تو وہاں پہ وہ ہم سے کہتے تھے ایران کے اندر کہ دیکھو غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے,
غلطی کا جو معاملہ ہے وہ انسان کا ہے, ملائکہ سے, اینجل سے, فرشتوں سے غلطی نہیں ہوتی. اسی لیے خدا نے جو توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے وہ انسانوں پہ کھلا رکھا ہے. اب جب توبہ کا دروازہ کھلا ہے تو پھر اگر اس دروازے سے نہ آؤ تو یہ کوتاہی ہے, جس کو چوتھے امام نے بھی بیان کیا اپنی دعا کے اندر کہ اے پروردگار, تو نے توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا رکھا ہے, تو نے کوئی ٹائم نہیں دیا کہ فلاں ٹائم پر آنا, فلاں ڈے آنا, نہیں, ایسا نہیں ہے. دیر از نو ٹائم لمٹ, کوئی ایک خاص دن نہیں ہے. جس وقت انسان ارادہ کرے خدا کی بارگاہ میں جا سکتا ہے, جس وقت, یعنی ابھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی آپ بیٹھے بیٹھے ارادہ کریں, اور اس خدا کی بارگاہ میں عزیز و جانے کے لیے انسان کو زبان سے نہیں کہنا پڑتا, انسان کو اپنے دل سے جانا پڑتا ہے. وہ واقعہ سب کا سنا ہوا ہے, نوجوان دوستوں کو سنا دیتا ہوں. حضرت موسیٰ کے زمانے میں پانی نہیں آیا, بارش نہیں ہوئی, زمین خشک ہو گئی, فیلڈس خشک ہونا شروع ہو گئیں. حضرت موسیٰ کے پاس لوگ آئے کہ موسیٰ خدا کی بارگاہ میں دعا کیجیے. موسیٰ نے کہا کہ سب جمع ہو جاؤ. سب کو گیدر کیا, مردوں کو, عورتوں کو, بچوں کو, سب کو جمع کر لیا, اور حضرت موسیٰ کھڑے ہوئے اور آسمان کی طرف اپنا رخ کیا, بار الہ پانی نہیں ہے, آسمان سے پانی نازل فرما, زمینیں خشک ہو گئی ہیں, پانی نہیں ہے, مشکلات میں. خدا نے وحی کی, موسیٰ اسی گیدرنگ کے اندر, اسی مجمع کے اندر ایک شخص ایسا ہے, جب تک وہ بیٹھا رہے گا میں بارش نہیں کروں گا, میری مرسی نہیں آئے گی, میں رحم نہیں کروں گا, میں بارش نہیں کروں گا, اتنا گناہگار ہے. موسیٰ اس کو جانا پڑے گا, اس سے کہا وہ جائے. حضرت موسیٰ نے اناؤنس کیا, لوگوں اللہ کی طرف سے پیغام آیا, اسی مجمع میں ایک شخص بیٹھا ہے, اتنا گناہگار ہے کہ خدا رحمان اسے بخشنے پہ تیار نہیں ہے. خدا رحمان کہتا ہے کہ جب تک وہ موجود رہے گا پانی نہیں آئے گا. میری درخواست ہے, حضرت موسیٰ کہتے ہیں میری درخواست ہے جو بھی اٹھ کر چلا جائے تاکہ سب کے اوپر خدا رحم کھائے. اب کیا ہوا, تھوڑی دیر گزری, بادل آنا شروع ہوئے, ہوا چلی, بادل آئے, بارش برس گئی, کوئی بھی اٹھ کے نہیں گیا. حضرت موسیٰ نے خدا سے پوچھا, خدایا تو نے کہا تھا اس مجمع میں ایک ایسا شخص ہے جب تک وہ نہیں جائے گا بارش نہیں ہوگی, مجمع میں سے کوئی بھی نہیں گیا, سب بیٹھے رہے, اب تیرا فیصلہ تبدیل ہوا, بادل آئے, بارش ہو گئی, کیوں ہوا؟ حضرت موسیٰ نے کہا, حضرت خدا نے حضرت موسیٰ سے کہا, موسیٰ میرے اس بندے نے میرے ساتھ کانٹیکٹ کر لیا تھا, میرے اس بندے نے مجھ سے رابطہ کر لیا تھا, میرے اس بندے نے مجھ سے توبہ کر لی. کہاں کی یہ توبہ؟ زبان سے کی تھی, موسیٰ کے پاس آیا تھا, حضرت موسیٰ کا ہاتھ پکڑ کے کہا تھا کہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, آپ نبی خدا ہیں, میری توبہ کو قبول کروائیں. نہیں, اپنے دل میں خدا سے کہا تھا. اس نے دل میں کیا کہا؟ خدا نے بتایا, کہا موسیٰ, اس نے خدا سے مجھ سے ہی کہا کہ پروردگار اب تک تو نے مجھے بچایا, اب تک میری عزت رکھی, اب اس گیدرنگ کے اندر مجھے ذلیل کرے گا, اب اس جگہ سب کے سامنے مجھے رسوا کرے گا, ادھر لا کے میری عزت خراب کرے گا, میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں اس مرتبہ معاف کر دے, اس کے بعد تو مجھے غلط چیز کی طرف جاتے ہوئے نہیں دیکھے گا. موسیٰ میں نے ایکسیپٹ کر لیا, میرا بندہ ہے, میں نے اس کی بات کو ایکسیپٹ کر لیا. توجہ کیجیے گا عزیزو, لہٰذا خدا کے ساتھ گفتگو دل سے ہوتی ہے. خدا کے ساتھ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں گناہ گار ہوں, کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں, یہ خود گناہ ہے. اپنے گناہ کو کسی کو بتانا خود گناہ ہے. خدا اسے پسند نہیں کرتا کہ میں کسی کے سامنے کہوں میں گناہ گار ہوں, خدا نہیں پسند کرتا اس بات کو. نہ کہو گناہ گار ہوں, کہو خطا کار ہوں. اگر کہنا ہے کسی کے سامنے, کسی بزرگ کے سامنے بھی جا رہے ہو تو کہ میں خطا کار ہوں, مسٹیک ہوتی ہے مجھ سے. گناہ کا ذکر فقط خدا کے سامنے کرو, گناہ کو فقط خدا کے سامنے بیان کرو, یا خدا کے اولیاء کے سامنے, آئمہ کے سامنے جاؤ, ہاں وہاں جا کر کہو آئمہ ہم سے گناہ ہوا ہے, آپ خدا کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کیجیے. بس توجہ کیجیے گا, صالحین کے کیمپ میں آنا ہے. حضرت یونس کو خدا نے کیسے کیا؟ فاجتباہ ربہ, خدا نے ان کو چنا, وجعلہ من الصالحین, صالحین میں سے بنا دیا. کیوں؟ کیونکہ وہ مسبحین میں سے تھے, اپنی طرف متوجہ ہوئے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. عزیزوں, مجھے اور آپ کو بھی اپنے نفس کی تاریکیوں کی طرف دیکھنا چاہیے. میں اپنی طرف کہہ رہا ہوں, آپ لوگ انشاءاللہ روشن دل ہیں, برائٹ ہارٹس ہیں آپ کے پاس, الحمدللہ نورانی ہارٹس والے ہیں آپ سارے کے سارے. مجھ جیسے انسان تھوڑے ویک ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں, ہم لوگوں کے معاملات تھوڑے خراب ہوتے ہیں, لہٰذا ہمیں اپنی توجہ خدا کی طرف کرنی چاہیے. خدایا اتنی ساری ظلمتیں اس دنیا کے اندر ہیں, مادیت ہے, مادہ پرستی ہے, دنیا کے گناہ ہیں, ہم اس میں پھنس جاتے ہیں. تو ہی رحم کرنے والا ہے, تو ہی ہمیں ان گناہوں کی دلدل سے نکال سکتا ہے, تو ہی ہمارے ہاتھ کو پکڑ سکتا ہے. تو نے یونس کو پکڑا, فاجتباہ ربہ, تو نے کہا, یونس کو خدا نے چھونا, یونس کو خدا نے اٹھایا,
فجعلہ من الصالحین, اسے صالحین میں سے بنا دیا. خدایا ہمارے ہاتھ کو بھی تھام لے, ہمیں بھی صالحین میں سے بنا دے, ہمیں بھی اس سفر کو طے کروا دے تاکہ ہم ابا صالح کی خدمت کے قابل بن سکیں, تاکہ ہم ابا صالح کے لشکر میں آ سکیں. توجہ کیجئے گا عزیزوں, یہ فرش عذابی عزیزان محترم انسان کو صالحیت تک پہنچاتا ہے. یہ فرش عزا جو امام حسین کے نام پر بچھتا ہے, اس فرش عزا کے اوپر انسان اس صلح کا صالحیت کا راستہ طے کرتا ہے. یہ فرش عزا اتنے انسانوں کو بدل چکا ہے, آپ یقین جانیے اتنے انسان اس فرش عزا پر آ کر بدلیں کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. ایک عالم دین بیان کرتے ہیں ایک واقعہ, کہتے ہیں کہ ایک مجلس میں پڑھ رہا تھا, آیت اللہ رحیم توکل ہیں, وہ اپنے واقعے میں بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں میں مجلس پڑھ رہا تھا تو میرے سامنے دو نوجوان بیٹھے ہوئے تھے, لیکن بہت ہی بے احترامی کے ساتھ مجلس کو سن رہے تھے. آپس میں مذاق کر رہے تھے, فن کر رہے تھے, ٹانگ کبھی آگے کر رہے تھے کبھی پیچھے کر رہے تھے. مجھے بڑا غصہ آیا انہیں دیکھ کر, لیکن بہرحال مجلس تھی, امام حسین کا ذکر ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا تھا, میں نے کچھ نہیں کیا. کہنے لگے اس کے بعد میں چلا گیا, اور جب نیکسٹ ڈے آیا تو میں نے دیکھا وہ دونوں نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن آج ان دونوں نوجوانوں کے اندر تبدیلی ہے, بالکل چینج ہے, بہت اچھے طریقے سے, بہت ویل آرگنائزڈ ویل مینرڈ وے میں بیٹھے ہوئے ہیں. کہنے لگے مجھے تعجب ہوا, پہلے مجھے غصہ آیا کہ یہ پھر آج اسی طرح بیٹھیں گے, اسی طرح باتیں کریں گے, آپس میں فن کریں گے, مجلس کا ماحول خراب کریں گے. کہتے لیکن جب نیکسٹ ڈے میں نے ان کو دیکھا تو میں نے دیکھا نہیں, بہت ویل مینرڈ ہیں, بہت سکون کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. مجلس ختم ہوئی اور جب مجلس ہوئی مصائب ہوئے تو بہت روئے دونوں نوجوان, بہت روئے, اس سے پہلے نہیں روئے تھے. کہنے لگے مجھے تعجب ہوا, میرے لیے اسٹرینج تھنگ تھی کہ ایسا کیا ہوا. مجلس ختم ہو گئی اور جب میں نیچے اترا تو وہ دونوں میرے پاس آئے, مجھ سے ہاتھ ملائے. میں نے ان دونوں کو روکا, میں نے کہا تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے, تم دونوں کیوں ایسا کر رہے ہو, اور کل تمہارا رویہ اور کیریکٹر کچھ اور تھا, آج کچھ اور ہے. دونوں نے روتے ہوئے بیان کیا. کہنے لگا کہ کل رات کو جب ہم یہاں سے گئے, ہوا یہ تھا کہ جب ہم رات کو یہاں پہ سب اٹھ کے چلے گئے, ہم بھی جانے لگے تو یہاں پر ایک لیمپ رکھا ہوا تھا, لائٹ رکھی ہوئی تھی, کسی کا پاؤں اس لیمپ سے ٹکرایا تو وہ لائٹ زمین پر گری, اس کا جو گلاس تھا وہ ٹوٹ گیا, اس کا جو گلاس کور گلاس کا تھا جب وہ ٹوٹا تو ہم نے یہ سوچا کہ کل جب یہاں پہ عزادار امام حسین آئیں گے, ایسا نہ ہو کسی کے پاؤں میں اس کا گلاس کا ٹکڑا لگ جائے. ہم نے اس وجہ سے اس کو سمیٹا, ہم نے اس کو سنبھالا, سمیٹا, صفائی کی اور اس کے بعد اس کو پھینک دیا. کہنے لگا جب رات ہوئی تو رات کو ہم دونوں نے ایک ہی ٹائم پر ایک خواب دیکھا, دونوں کی آنکھ کھلی. کیا خواب دیکھا؟ کہنے لگا ہم نے خواب میں یہ دیکھا کہ یہی مجلس کا ماحول ہے, یہی فرش بچھا ہوا ہے, اس پر مجلس ہو رہی ہے اور وہاں پر امام حسین علیہ السلام آتے ہیں. امام حسین کے ساتھ ساتھ حضرت عباس بھی آتے ہیں, اور اس کے بعد جب دونوں شخصیات آتے ہیں تو امام حسین کہتے ہیں عباس اس مجلس میں جتنے بیٹھے ہیں سب کا نام لکھو. توجہ کیجئے گا, سچا واقعہ آغے رحیم توکل بیان کر رہے ہیں. یہ واقعہ صرف ایران کے اس مجلس کے لیے نہیں تھا, اس مجلس کے لیے بھی ہے. اب آپ کی مرضی ہے, جیسے رونا چاہیں آپ رو لیں, اس مجلس کے لیے بھی ہے. یعنی امام حسین جہاں مجلس ہوتی ہے وہاں آتے ہیں, نام لکھتے ہیں. مصائب کی منزل ہے, مصائب کے اوپر بیان کر رہا ہوں, مصائب کے اندر اس کو سن لیجئے گا. بس امام حسین نے کہا عباس سب کے نام لکھو, سب کے نام لکھے گئے, حضرت عباس نے ان دو کا نام نہیں لکھا. امام حسین نے کہا عباس ان کا نام کیوں نہیں لکھا؟ حضرت عباس کہتے ہیں مولا یہ دونوں ادب سے نہیں بیٹھتے مجلس میں, یہ دونوں طریقے سے نہیں بیٹھتے. یہاں پر ایک نقطہ دوستوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ دیکھو عباس سے علمدار کی نگاہ مجلس میں ہوتی ہے, ایسا نہ ہو مجلس سے حسین ہو رہی ہو آپ آپس میں کھیل میں لگے ہوئے ہو, ایسا نہ ہو مجلس سے حسین میں بیٹھے ہوئے آپ موبائل پہ لگے ہوئے ہو, ایسا نہ ہو مجلس سے حسین میں آپ باہر کھڑے ہوئے ہو باتیں کر رہے ہو. عباس علمدار کو اچھا نہیں لگتا کہ ان کے آقا کے نام کی مجلس ہو اور کوئی اس مجلس میں بیٹھ کر فن کرے. عباس علمدار کو پسند نہیں آتا. لائٹس آف کر دیں, میں مصائب پڑھ رہا ہوں تاکہ لوگ آرام سے رو سکیں. عباس علمدار کو اچھا نہیں لگتا, اس واقعے سے سیکھنا چاہیے. جب مجلس میں بیٹھو پوری توجہ ذکر کی طرف رکھو, پوری توجہ مجلس کی طرف رکھو. حضرت عباس نے کہا مولا یہ دونوں آپ کی مجلس میں بیٹھ کر احترام نہیں کرتے, ادب سے نہیں بیٹھتے, خیال نہیں کرتے مجلس کا. امام حسین نے کہا نہیں عباس, ان کا حق میری گردن پر ہے. اللہ اکبر, ان کا حق میری گردن پر ہے. کس کا حق؟ عزادار کا. مولا کہتے ہیں, مولا وہ کیسے؟ کہتے ہیں کیونکہ کل جب
ان کے پاؤں سے کسی کے پاؤں سے گلاس ٹوٹا تھا, لیمپ ٹوٹا تھا, انہوں نے اس وجہ سے کہ اس کا کانچ, اس کا گلاس کسی زائر کے پاؤں میں نہ لگے, انہوں نے اس کو سمیٹا تھا. عباس, انہوں نے میرے عزاداروں کا احترام کیا ہے. عباس, انہوں نے میرے عزاداروں کے لیے خدمت انجام دی ہے. عباس, انہوں نے میرے عزاداروں کی سروس کی ہے, سروس دی ہے. بس عزیزو, جو عزاداروں کو یہاں سروس دیتے ہیں اپنے فخر کو سمجھیں. جو عزاداروں کے لیے فرش بچھاتے ہیں, جن لوگوں نے عزاداروں کے لیے کالے پرچم لگائے چاروں طرف, جن لوگوں کو خدا نے توفیق دی, انہوں نے یہ ماحول بنایا کہ عزادار اس ماحول میں آئے, اس کا دل شکستہ ہو, وہ امام حسین پر روئے. جو باہر عزاداروں کو چائے پلاتے ہیں, جو باہر عزاداروں کو سروس دیتے ہیں, اپنے مقام کو سمجھیں. حسین بڑا کریم امام ہے, حسین بہت مہربان امام ہے. جو یا باہر اپنے عزاداروں کے جوتے صحیح کر کے رکھتے ہیں, مت سمجھیے گا کہ چھوٹا کام کر رہے ہیں. نہیں, جو کام آپ کو حسین کی نگاہوں میں لے آئے وہ کتنا بڑا کام ہوگا. جس کام کی وجہ سے حسین آپ کو اپنی نگاہ میں لے کر آئے. عزیزوں, فرش بچھاتے ہوئے بس یہ سوچنا کہ یہ کام حسین کی نگاہ میں لے کر آئے گا. امام حسین نے کہا, عباس, انہوں نے میرے عزاداروں کے پاؤں کے سامنے سے کانچ کو اٹھایا ہے, ان کا حق میری گردن پر آ گیا. یہ اس عالم سے کہتے ہیں, بس اس وجہ سے ہم نے خواب دیکھا, اب ہمیں خیال آ گیا کہ ہمارا حسین کتنا مہربان امام ہے. بس عزیزو, یہ رونے والے آنسو ہیں جو آپ بہا رہے ہیں. ہمارے پاس کیا ہے جو ہم خدا کی بارگاہ میں خالص پیش کر سکتے ہیں؟ ہماری نمازوں میں ریاکاری ہو سکتی ہے, ہمارے اعمال میں ریاکاری ہو سکتی ہے, لیکن ایک عمل ایسا ہے کہ جس کے اندر ہمیں معلوم ہے ریاکاری نہیں ہوتی, وہ یہی بہتا ہوا آنسو ہے. امام حسین کی خاطر جو آنسو بہتا ہے, اس میں کوئی ریاکاری نہیں ہے, اس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے. ہمارے دل پر چوٹ لگتی ہے تو ہم حسین کی آواز نکال کر روتے ہیں. بس عزیزوں, اپنے انہی آنسوؤں میں, اپنے اسی رونے میں آج دل چاہتا ہے جناب زینب کے رونے کو تھوڑا سا تذکرہ کروں. آپ روتے ہیں جناب امام حسین کے مصائب کو یاد کر کے, آج زینب کے رونے کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. زینب کہاں کہاں روئی ہیں. عزیزوں, زینب وہ مظلومہ ہیں جنہوں نے پنجتن پاک کی مشکلات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اپنے نانا کے جاتے ہوئے وقت, وہ وقت بھی دیکھا کہ نانا اس دنیا سے جا رہے ہیں تو ماں کو شدید روتے ہوئے دیکھا ہے. زینب نے وہ وقت بھی دیکھا ہے کہ جب ماں کے رونے پر مدینے والوں کو اعتراض ہو گیا. علی سے آ کر کہا, علی, فاطمہ سے کہیں یا دن میں رویا کریں یا رات میں رویا کریں, فاطمہ کے رونے نے ہماری زندگی کو اجیرن کر دیا ہے. زینب نے وہ وقت بھی دیکھا جب ماں کے لیے علی نے بیت الحزن بنایا. ماں حسنین کا ہاتھ پکڑ کر جاتی ہے وہاں, ماما اپنے بابا کو یاد کرتی ہیں. عزیزو, زینب نے وہ وقت بھی دیکھا کہ بیت الحزن پر ایک درخت لگا ہوا تھا, زہرا اس کے سائے میں بیٹھ کر بابا کو رویا کرتی تھی. مگر ایک وقت عزاداروں ایسا آیا, فاطمہ زہرا جب پہنچی تو دیکھا درخت کو کاٹ دیا گیا ہے. زہرا کے سر پر اس درخت کا سایہ بھی باقی نہ بچا. ارے زہرا کھلی دھوپ میں بیٹھ کر رویا کرتی تھی. زینب اس رونے کو دیکھتی ہیں. اگلا رونا زینب کا کب ہے؟ جب زینب نے رونا شروع کیا جب بابا گھر میں آئے. بابا کے سر پہ ضربت لگ چکی تھی, بابا کے سر کا خون بابا کی داڑھی کو خضاب کر چکا تھا. مگر اس وقت زینب کو, عزیزوں, روایت کے یہ جملے ہیں, آیت اللہ خامنہ نے اپنی مجلس میں پڑھے ہیں. امام علی علیہ السلام سب کو دلاسا دے رہے ہیں. حسن رو رہے ہیں, کہتے ہیں بیٹا صبر کرو. حسین رو رہے ہیں, کہتے ہیں بیٹا صبر کرو. عباس رو رہے ہیں, کہتے ہیں بیٹا صبر کرو. رہبر کہتے ہیں, لیکن جیسے ہی زینب سامنے آئی, زینب کو روتا ہوا دیکھا, علی نہ کہہ سکے زینب صبر کرو. زینب کے رونے کو دیکھ کر علی بھی رونے لگے. ارے بلند آواز سے علی نے رونا شروع کر دیا. خدا جانے علی کو کیا یاد آ گیا ہوگا. ارے زینب کے بازو یاد آئے ہوں گے, زینب کا کھلا سر یاد آیا ہوگا. اجرکم اللہ. زینب نے اس موقع پر بھی گریہ کیا. ایک گریہ کا موقع وہ ہے زینب کا جب بھائی کا جنازہ گھر سے نکل کر جاتا ہے. عزیزوں, دنیا کے غریب سے غریب انسان کا جنازہ بھی ایک بار نکل جائے تو واپس گھر میں نہیں آتا, مگر زینب کے بھائی کی غربت ہے.
جنازہ گھر سے نکل کر واپس آیا مگر کیسے واپس آیا جنازے میں تیر لگے ہوئے تھے سفید کفن سرخ میں تبدیل ہو چکا تھا زینب اپنے بھائی پہ روئی مگر وہ مرحلہ رونے کا کتنا عجیب ہے جب شمر خنجر لیے آگے بڑھ رہا تھا ارے زینب چند قدم کے فاصلے سے دیکھ رہی تھی ارے بھائی خنجر تلے آواز دیتی رہ گئی وا محمدا وا علیا وا حسینا کوئی زینب کی صدا پہ آگے نہ بڑھ سکا سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون بارِ الٰہی اس توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما تجھے تیری رحمت کا واسطہ جہاں پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما جو بے اولاد ہیں ان سب کو اولاد عنایت فرما جو بیمار مومنین بیمار ہیں جن کے گھروں میں کوئی بیمار ہیں ان سب کو شفا عنایت فرما خدایا تیری رحمت کا واسطہ تمام مومنین کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما دنیا میں مسلمان جہاں کہیں مشکلات میں ان سب کی مشکلات کو آسان فرما خدایا ہم سب کو امام عصر کی خدمت کے قابل بنا دے خدایا تو تیری رحمت کا واسطہ ہم سب کو ایسے اعمال کی توفیق دے کہ ہمارا امام ہم سے راضی ہو سکے خدایا تو تیری رحمت کا واسطہ تمام مراجع عظام کو صحت سلامتی طول عمر عنایت فرما اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما ماتم حسین